خوش آمدید. میں ہوں شان حیدر. شعبے کے لحاظ سے میں ایک ٹیچر ہوں اور میرا کام ہے بچوں کو پڑھانا. میں پچھلے 5 سال سے بچوں کو ٹیوشن دے رہا ہوں, اکیڈمی میں پڑھا رہا ہوں, اسکول میں پڑھا رہا ہوں, کالج میں پڑھا رہا ہوں. تو میں نے دیکھا کہ بہت سارے ایسے بچے ہیں جو کہ دیکھنے میں تو بہت لائق ہوتے ہیں لیکن غربت کی وجہ سے, ابھی فیس پے نہ کرنے کی وجہ سے وہ پڑھ نہیں سکتے اور اچھے مارکس نہیں لے سکتے. کیونکہ میں ایک ٹیچر ہوں اور میرا کام ہے بچوں کو تعلیم دینا, ایجوکیشن پرووائڈ کرنا. اور میں اس سلسلے میں نے ایک اپنا چینل شروع کیا پچھلے سال 2017 میں شان اکیڈمی کے نام سے. لیکن کیونکہ میرا انٹرنیٹ سے ریلیٹڈ اور یوٹیوب میں میری انٹرسٹنگ نہیں تھی, مجھے اسے چلانا نہیں آتا تھا, یہ مجھے ویڈیو اپلوڈ کرنے نہیں آتی تھی, لیکچر تیار کر کے اس کو ایڈیٹنگ وغیرہ کر کے اس کو لانچ کرنا نہیں آتا تھا, جس کی وجہ سے کچھ مشکلات تھیں, میں اپنے چینل کو وقت طور پر سٹارٹ نہ کر سکا. لیکن میرا مقصد یہی تھا کہ اس چینل کو میں چلاؤں, اس کے اوپر میں ویڈیو ایجوکیشن سے ویڈیو ریلیٹڈ جو ویڈیو ہیں وہ میں لانچ کروں. تو اس سلسلے میں میں نے یہ چینل بنایا, پھر میں نے اس کو سیکھا. اب سیکھنے کے بعد میں اس کے اوپر جو ویڈیو لانچ کرنے لگا ہوں, میں نے صرف ان اسٹوڈنٹس کے لیے ان کو فوکس کر رہا ہوں جو کہ پاکستان میں رہتے ہوئے, پنجاب میں رہتے ہوئے ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو کہ اپنی فی پے نہیں کر سکتے, اچھی اکیڈمی میں پڑھ نہیں سکتے اور اپنے ایجوکیشن جو ہے اس کو امپروو کرنے میں ان کو رکاوٹ آ رہی ہے. تو یہ ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہے جو اپنے گھر میں بیٹھ کے فری آف کاسٹ اپنے لیکچر اپنی سلیبس کو تیار کریں گے اور بورڈ میں یا پھر کمپٹیشن کے اگزام میں, انٹر ٹیسٹ میں, میڈیکل انٹر ٹیسٹ یا انجینئرنگ انٹر ٹیسٹ میں, یو ای ٹی میں یا دوسری اس طرح کی جو یونیورسٹیز ہوں گی یا کالج ہیں جو انجینئرنگ کالج ہیں, ان میں وہ کامیاب ہو سکے اور ان کا ایڈمیشن ہو جائے. تو یہ صرف میرا مقصد بچوں کو تعلیم حاصل دینا ہے, کیوں ٹیچر کا کام ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کی تربیت کرنا, ان کو ایجوکیشن پرووائڈ کرنا, ان کو تعلیم دینا. تو اس سے ہٹ کے میرا کوئی اور مقصد نہیں ہے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ لائک کریں, اگر آپ کو اچھی ویڈیو میں کوئی خامی نظر آتی ہے یا پھر کچھ جو چیز رہ جائے آپ میرے ساتھ وہ شیئر کریں, آپ اس کے بارے میں مجھے آپ رائے دے سکتے ہیں, اپنے خیالات ظاہر کر سکتے ہیں اور ان میں بہتری لائی جا سکتی ہے. کیونکہ کوئی بھی چیز جو آتی ہے وہ کامل تو نہیں ہوتی, ٹھیک تو نہیں ہوتی, اس میں بہتری کی گنجائش تو رہتی ہے. تو آپ اس کے لیے کمنٹ کر سکتے ہیں, کمنٹ کے ذریعے میں آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ سر یہ چیز ایسے کیجئے یا یہ سمجھ نہیں آئی, اس کو دوبارہ ایکسپلین کیا جائے یا اس سے ریلیٹڈ اور ویڈیو بنائی جائیں. تو یہ آپ کے کمنٹ پہ اور آپ کے لائکس پہ ڈپینڈ کرے گا. تو اس کے سلسلے میں آج میں ویڈیو وہ لانچ کر رہا ہوں, اس کا نام ہے انٹروڈکشن ٹو آور چینل. اس میں اپنے چینل کے بارے میں بتاؤں گا کہ ہمارا چینل جو ہے وہ اصل میں کیا چیز ہے اور یہ کیوں جو ہے نا اس کا نام کیا ہے اور بچوں کو کیسے انہوں نے بچوں نے اس کے اوپر اس کو نیٹ پہ ڈھونڈنا ہے اور سبسکرائب کرنا ہے. تو اس کے لیے اس کا نام ہے شان اکیڈمی. یہ آپ نے ٹائپ کرنا ہے یوٹیوب پہ آپ نے ٹائپ کریں گے تو شان اکیڈمی انٹر ہو جائے گا. اچھا اس پہ آپ نے کیا کرنا ہے, یوٹیوب کو اوپن کر کے اس میں یہ لکھنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ نے یوٹیوب کو اوپن کرنا ہے اور اس میں آپ نے اس کو ٹائپ کرنا ہے, یوٹیوب کو ٹائپ کر کے انٹر کریں گے. تو اس میں یوٹیوب میں آپ نے کیا لکھنا ہے, جو کہ اوپن کریں گے, جیسے اوپن ہوگا تو اس میں آپ نے شان اکیڈمی لکھنا ہے. اکیڈمی پھر آپ نے اس کو انٹر کر دینا ہے اور آپ اس کو مزید آگے سبسکرائب کر لیں گے, آپ نے سبسکرائب کرنا ہے اسٹوڈنٹ نے, ٹھیک ہے. تو سبسکرائب کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو جو ہے نا وہ آپ کو چینل ایزیلی مل جائے گا. تو یہ تو سبسکرائب کرنے کا اس کا جو مقصد ہوگا. تو اور اس کے لیے آپ وہ ایک بیل کا بٹن یوٹیوب نے آپشن دیا, اس کو آپ نے انٹر کر لینا ہے تاکہ آپ جو ہے نا آپ نے آپ کو یہ ویڈیو جلدی مل جائیں, اور ٹھیک ہے نا. تو اس کے ساتھ آپ ہم نے اس چینل پہ کیا کیا چیز پڑھیں گے, ہم اس میں پڑھیں گے جی کیمسٹری پڑھیں گے, میتھ کو پڑھیں گے اور فزکس یہ ہمارا ٹاپک ہوں گے تین, ٹھیک ہے, اور بایولوجی.